عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول الله تعالى وتبارك في الكلام المجيد والفرقان الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھلائے کسے رہرو منزل ہی نہیں قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں جذبہ باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں یوں تو سید بھی ہو
غزہ بھی ہو افغان بھی ہو تم تم سے بھی کچھ ہو مگر یہ تو بتا کیا مسلمان بھی ہو تم وزا میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہو نوت یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کر شرمائے یہود سری تعریف اللہ تعالی حق یمی اللہ تعالی ہم پلنی فضل و احسان سوت اسی بہترین موقع فراہم کر اسکن یت خیر واجنی مجلس اندر جمع اللہ تعالی بنوین سون جمع گسن رحمتک جمع گسن سون نیرون بنوین اللہ تعالی مغفرتک نیرون اللہ تعالی کرین یہ سون سمن پنس دربار سندر قبول درود سلام سن احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم اللہ تعالی مبعوث فرما انسانیت کی ہدایت بابت یمن پر ایمان واجب یمن پر درود و سلام سوز عظیم عبادت اللہ تعالی سن رحمت سن صحابت الكبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تبا تابعین اتباء تابعین بزرگان دین اولیاء کاملین علماء دین اللہ تعالی ولین یمن تماما پنس رحمت ساندر اللہ تعالی ولین حاضرین تغائبین پنس رحمت ساندر آمین یا رب العالمین کتاب و سنت چکرن بیان کی نکش عبادت اور عبادت سوید سوید فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکشو گنہو نش بچنو زری حدیث کو رک بیان یستو سرنی یاد آسی یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج امت کے نوجوانو یل تو استطاعت لبیو تو کرو نکاح علماء شی استطاعت زمانہ کرن بیان اخ مانا یہ گس مولی استطاعت لب یعنی یہ گس اخ قابل آسن یہ گس مہر حکن ادا کرت بیاخ مانا شی استطاعت یہ گس جسمانی استطاعت لب نوجوان ساون یل سے استطاعت لبخ یعنی مولی استطاعت بی لبخ جسمانی استطاعت فلیت زوج پس کرزی فل پور نکاح ایم پت کر ات حدیث اسمز نکھوک زفہد بیان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فَإِنَّهُ أَغَزُّ لِلْبَصَرِ امین نکاح کی برکت کری اللہ تعالیٰ سے گزی بسرات مانگو چانن چشمن تو چانن نظرن کر حفاظت ذات ذل جلال حضرت اللہ بد نظری نش بچائی اللہ تعالیٰ غلط نظروں نش بچائی اللہ تعالیٰ و احسن للفرج بے کری اللہ تعالیٰ چونی شرم گھس امین نکاح کی برکت حفاظت مانگو بدکری نش بچائی حضرت رب العالمین ات حدیث اس مذکر نکھوک یم زفہد بیان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح یتی عبادت تج چھو نکاح گنہونش بچنک ذریعہ انسان چھو نکاح ذریعہ بچن کمنش آخ بد نظرینش بیشو بدکرینش کے بچن اللہ تعالی بچوئن تماماً امنش آمین یا رب العالمین یتی نکاح گنہونش بچنک چھو ذریعہ تج چھو نکاح امود بیان کرن یشو باعث تکمیل ایمان امی نکاح کی برکت چھو اللہ تعالیٰ تہندس ایمانس تکمیل اسوات اس کے شو نکاح سمجھ اشو نکاح سمجھ لڑکا شو خاندر کرن امس گھر واجن ان گھر ون چھ دون تہ امس لیون تہ امس اندرم کام تہ امس نبرم کام تہ امس زمینداری تہ امس وڑ کماون تہ امس اشو نکاح یی سمجھ اگر چھ کوڑی منز گسن یم صفات آسن س گس کام تہ کرن تت من چھ نہ اعتراض صحابہ ہن زم گھر واجن آس تم تہ آس کام کامی منز چھ نہ اعتراض مگر کون نکاح یتی سمجھن نبی رحمت فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرموک نکاح چھو باعث تکمیل ایمان امی نکاح کی برکت چھو رب کائنات تون دس ایمان اس کرن مکمل
تہند ایمان نکاح مکمل حدیث کور بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یل نوجوان نکاح کرن رب کائنات نصف ایمان کرن نکاح کی برکت مکمل گوئی نکاح کرن سچو اکس انسان سن نصف ایمان مکمل ایت رود نصف با صحابو کور عرض تم خاطر کیا پز کر تم خاطر پز کرن کھوچن پز ذات ذل جلال حضرت اللہ تو پز رب سن تقوی کرن اختیار سن نصف گچ اللہ تعالی سن تقوی اختیار کرت نکاح سد گس نصف ایمان حاصل رب سن تقوی اختیار کرن سد گس نصف ایمان حاصل یت پوٹ وات تہن ایمان تکمیل اس گو یت نکاح عبادت تج چھ نکاح گنہو نش بچنک زری یت نکاح گنہو نش بچنک زری تج کرک بیان نکاح چھ باعث سکون سبحان اللہ فرموک نکاح چھ باعث سکون مگر یلیت نکاح چھ کارا گڑا اگر تو عمومی تو اسے خاندر والس پرسو اس ون تو نکاح پت کیا چون زندگی دپی ہے صرف پریشانی ہے بایا کون پان چھ شہزاد نکاح کر زین نکاح پت چھ صرف پریشانی کیا اس کیا نکاح سمجھ سرور و شہر اشد پن یشور اتک مزہ ہے راتک مزہ شو دون ترین رتن ہن مزہ تو بس لزوم و مہر اش نکاح سمجھ مت شاید مہر چ ادائی گموم و دہرن پت پور زندگی پریشانی اشی سمجھ مت نکاح مگر کتاب و سنت کے شو نکاح کرن بیان کتاب و سنت کرن بیان دپ نکاح چھ باعث سکون مگر یلی یت کس پرسو تو نکاح بعد چ زندگی دپی صرف پریشانی ہے صرف تکلیف ہے صرف ٹینشن شڑن ہن تفریق خاندارن ہن تفریق والدین ہن تفریق اتھس نکاح بعد چ زندگی لگن تاونس اشی ونن اللہ بچا مگر کتاب و سنت کرن بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرن بیان نکاح چھ باعث سکون نکاح چھ باعث نکاح سچ چھ انسان زندگی ہن سکون حاصل مگر یہ چھ نکاح کرن پتہ سکون نہیں راو کیز اس ما چھ نبوی اصولن پٹ عمل کتاب و سنت یم اصول اس دیون چھ از دوجی زندگی گزارنی تمن پٹ چھن اس عمل اوی چھ سانی خطر نکاح باعث پریشانی مگر قران و سنت کرن بیان نکاح چھ باعث سکون نکاح سچ چھ زندگی من سکون ہے نکاح سچ چھ زندگی من مٹھاس ہے نکاح سچ چھ زندگی میٹھ بن زندگی اندر چھ انسان میچھر لا نکاح کے بعد نکاح چھ باعث محبت نکاح کرن سچ چھ انسان اس محبت حاصل محبت حاصل گسر پرچو امت چھ ماج حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تمس پرچو دپوس تہندس گرس من کیا محبت تہندس گرس من کیا الفت امت چ موج عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کرن بیان دپن بوسس بان تی چھلن بوسس گرس ڈون تی لیون تی بوسس گرس اندر غذا تیار تی کرن مگر مے چھ یمو چشمو وشمو یلی بان مانجن مانجن اوسس تھکن بان چھلن چھلن اوسس تھکن می اوس پانے بان دیون مانجت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل ڈون ڈون اوسس تھکن می اوس پانے ڈوید دیون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ یہ محبت نکاح باعث محبت گرواج نسیت محبت اصلی رشتہ نسیت محبت اولاد نسیت محبت یہ باعث محبت عائشہ دپن میوز ڈوید دیون محمد رسول اللہ مے بوائے شرط صاحب یتن بوزن یل یمن اصولن پٹھ عمل کر سکون زندگی کر رب عطا انشاء اللہ مولانا مبارکی ونن اوی پنن اشعار نشر کیا ونن حجر سڈونس نالان شرنس گر کام کرنس قربان لگہاس
شبسنا اسوان دهو سری پنن زو محمد الرسول اللہ زو تجان کرہو قربان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حجر سڈونس نالان شیرنس گر کائم کرنس قربان لگہاس علی پست حیس میمست دالس حرفس حرفس قربان لگہاس یتوی ہوت ن رات کی تو وٹنس تحجد پرنس منگ منگ کرنس قربان لگہاس ایشوریس مز ماہ رمضان اس اندر وتھن صبح پت کہاں رتن اللہ تعالیٰ ہس منت پتہ بہہ بج تام نیف تراون کہاں رتن مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سہرن گسن بیدار روز سندس مز مسس من گسن بیدار امت موج آئی شکرن بیان توتا استویل سجد قیام کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میان چشمہ سوچن پائے مبارک کنو سور میں مبارک حسن بس سرز کرن تی کیا شو پنس پانس یو تکلیف دیون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہنز ربن کور اعلان سے متعلق قران سن رب دپن مکر تی پتم تبروہم ساری ختم ام باوجود کیا شو تی پانس تکلیف دیون ورم شو حسن پائے مبارک عائشہ سے فرماون عائشہ کیا ز شک نہ یتن نبی رحمت گوس رب سن بنن شکر گزار یتن چھا خاص کرن عرض اہنز کیا جی اس تو کہ شو بنی رب سن شکر گزار عرض اس کرن عائشہ دل دی شکر گزاری کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ مولانا مبارکی ون رحمت اللہ رات کے تو وقت نہ تحجد پرنس منگ منگ کرنس قربان لگہاس می مست حیس می مست دالس حرفس حرفس قربان لگہاس بانو سم دیون مجت محمد رسول اللہ ڈویتھو سم دیون محمد رسول اللہ بوس ساسن اصل بات آرامس ان پتو شام پچ پن سجر مبارک تسمز تشریف انن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میس وچن آرامس میس بیدار کرن پانے دست مبارک کوٹ مانڈن پانے چٹ کرن تیار گزاوز گسن تیار میس دیون آلو عائشہ بیدار گس گزا تھوئی زیار کرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکش باعث محبت یہ محبت اس نے صرف ام سی ہور گروائی ہو سکی یہ پانے دیون گو دپن میں اس نے زند گروائی نن پر رشک گسن مگر یہ سمت اچ موجی میں دنیا درم سس سیدہ طاہرہ حضرت خدیجت کبرہ رضی اللہ لمن تمس پر اس میں رشک گسن حالا کہ سوس نہیں زندہ سوس ہم دنیا درام مگر میوس تم سی پر زیادہ رشید گس یل عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سوال کرن والو سوال کو سموجے دنیا من درام تم اس پٹ کیا جو سی رشید گس امت چ ماجد جواب دپن یل شام پٹ اس پن سجرس اندر تشریف انن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر خوش آسے اگر دہلی خوشی آسے میلی نبی رحمت شام پہ خوش آسے روز پہ بشاشت آسے میس ون عائشہ کاش امت چ موج خدیجہ زندہ سن آز بائی ہس پنن یہ خوشی محمد رسول اللہ کن دو اس حالات آسن بڑا سخت اور عربک حالات چھو تو زانن کنڈی سڑکن پر بچھاو تکلیف دن نبی رحمت مرمیچن جانورن ہز اوجدی انت سلائن پشت مبارک اتک تکلیف پام بربلون حکارات کرن نبی رحمت علیہ السلام پتا اس کن دو آسن سٹھا پریشان دل ملول اس آسن ایل شامن حجر مبارک سمدن تشریف میوس روئی کی کیفیت تلی فکر ترن آل چھو پریشان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا خوص صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس منن عائشہ کاش مین خدیجہ زندہ سنگ آز بائی حس بنن یہ غم محمد رسول اللہ
کرواجنن سے محبت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسوت یلی بکر عید اس وار عید الاضحی ذبیح کرن ولو جانور اس کرن ذبیح قربان اس کرن امس اس وانن ذبیح کرن والا ماز منز تھز گڑن یو کس خدیجہ سنن سہلین نکاح بائی سے محبت نکاح بائی سے نفرت بائی سے عداوت بائی سے لڑائی بائی سے جھگڑ بائی سے فتنہ نکاح بائی سے فتنہ محل وش تماش علاق وش تماش پتر وشن تماش رشتہ دار وش تماش گاؤں وش تماش بستی وش تماش نکاح بائی سے فتنہ تو بائی سے لڑائی نکاح بائی سے محبت یتھے پوائنٹ فرمو نکاح یتی بائی سے محبت نکاح یتی بائی سے سکون نکاح چھ بائی سے حصول تقوی نکاح سچ انسان اس تقوی حاصل مگر بد قسمتی کو چھ سس اش نکاح ویزی تقوی راو نکاح ویزی نکاح تقوی راو نکاح چھ بائی سے حصول تقوی مگر اش نکاح ویزی پرہیز گاری راو اش نکاح ویزی کردار راو وچھو تہ سن نکاح اچھا لبن کنجائی تقوی چھ نظر گسن اللہ تعالی سن خوف چھ نظر گسن ٹینٹ ڈیکوریشن گیون ناچن اس اس بن کن بیہ اس اس چائے شاور اس او کستان آلو گئی بے خبری اندر مگر کہن جائن الحفظ جوہر نگر سی زان بہس کی ٹائم برو تک خطبہ نکاح مہاراج اس مغربس پہ وقت یہ اثر پہ فون کر مول صاحب جلدی وی بہت مغرب تہ برہ دیز ایمرجنسی کر شاید وات مہاراج وقت پہ بہت مغرب برہ پیار یوتام دہ بجے بس فاقہ مے دم شام بہ نیر مے دیو تو اجازت ثیر گو یمو کور اسرار چونکہ کور مل کور اسرار ام دو مولی صاحب کیا منٹ کریو صبر پراڑن پراڑن گوز مہاراج او ساڑی بھائی یل ساڑی بھائی آو ام پت کریم دہن پندہن منٹن آتش بزی نبر کنی شو بنگول پھاٹنا ٹاس پھاٹنا ساو اندر تقریبا ساڑھ بہ چھس بہ تس بہ خود بہ نکاح دن خاطر اور پت ون مے تمس مے دمس یہ شاہ عدل یہ شاہ انصاف اخ چھس بہ صبح پٹھ سے پراڑن مغرب پٹھ سے چھ بہ پراڑن کم از کم شاہ گھنٹہ بے آوک سو اوڑ اور ساوک تی کرن کرن ان شایا نشان چھ یہ شاہ دین یہ شاہ طریق یہ شاہ کتاب و سنت و پیغام یہ شاہ پیغام محمد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا دل گو خوش واللہ اللہ تعالیٰ کرنو برکت یت نکاح سندر خوش تو خوشحال تنو اللہ تعالیٰ یمی چھ ضرورت تاکہ یہ پیغام گسا یہ میسیج گسا نوجوان کرن کوشش نکاح بنائیں سادہ نکاح کرن تم اسراف ورو نکاح کرن کم از خرچس یہ توندس پری پورس منز اوس بہ خود بہ نکاح قریب اوس نکاح بجٹ اومت 60 لاکھ اہن حظ اچھا تمن ہند تہ سوچن یم 60 ساس تہ اینول انکم یم بچی مز ادرت مگر خریدار خریدار کہین نکاح حصول اس گس نکھ کس موقع پہ تقوا راو اس گس پرہیز اس گس دین راو دین گس تراو دپن امام شافعی رحمہ اللہ برہ کنے اس اک صاحب گزر ام لوگ تریش بانس دچھن اس آج چھ اس تہ معمول بنو یل اشواسن بت کھن بوڑ بان چھ بھرت یون مگر ات گلاس چھ اس برنس کھوچن دپن یہ تلیو کھوش ات گلاس گس تہ بھرت یون ان یوت بوڑ بان یا بھرت گلاس تن بھرت پرواہ کیا چھ دپن نس گلاس گس ام شخصن تل یہ دو کھوڑ اتھ تلن تریش ہچن چین امام شافعی رحمہ اللہ رکو فرمائز دوشنی اتھ ام کور عرض گلاس حزی برت بان حزی برت فرمائز بان این برت مگر دین گس نہ برت ہن دینس کر حفاظت اس پس دینس حفاظت کرن یتن موقع یمس یہ ونو نا سوت ونن محل ونن ہے خاندر چھ شوبن ونون سوتی میت چھ شوبن ودن سوتی یہ دین شون دین یہ حدیث چھ نہ دین یہ چھ پانے اس گڑ مچ کتاب سنت یہ قرآن یہ حدیث یہ پانے اس وقت نہ سادگی سان یہ خاندر شبہ اسراف ورائی یہ خاندر شبہ ات من برکت ات من خیر اللہ تعالیٰ کرین یت مز تہ خیر عطا اللہ تعالیٰ بنوین یت نکاح تہ باعث برکت اللہ تعالیٰ تھین امس میانس بیس پنس حفاظت اندر امس میان ہمشیرس کرین اللہ تعالیٰ پن حفاظت چونکہ حالات ملحوظ نظر تھوت وقت ملحوظ نظر تھوت کور اختصار کلمات تہس خدمت اندر عرض رب اسکر دعا یہ صحیح پر دین رب عمل کرنو توفیق یا
اندر خطا گو سہو گو سو شمیانی طرف شیطان سن طرف تتکرن اللہ تعالی در گزر تو ذکر جو در گزر یت پرزن تو سری چھو زانن سو ربیع الاول 1433 ہجری بمطابق آز کے چمو سز سرکری 3 اکتوبر زساس تاکو بعد نماز عشاء سپد محترم بشیر احمد دار ولد غلام رسول دار نیم وحدت کالنی چاڑورا سندر چروزن یہندس دولت خانس پہ نکاح مجلس منعقد یزن اصالت اتندر اوسون ناکہ محترم برادر عشرت مقبول بٹ ولد محمد مقبول بٹ یم شاہ پورہ واتورا بڈگئی میں سندر روزن یمن اوڑ شاہد سویت محمد مقبول بٹ ولد عبد الاحد بٹ یم تشت بستی اندر روزن شاہ پورہ واتورا یم واتن سنس برادر اس والد محترم بیاہ شاہد چیمن سویت نذیر احمد ڈار ولد غلام احمد ڈار یم پانزن سوڑ اندر روزن یم یمن بطور شاہد نذیر صاحب شاہد تھی موجود الحمد للہ یہ زن سن ہمشیر اس منکوہ سور پیامس من ماہرین ون تبسم بشیر ڈاکٹر بشیر احمد ڈار وحدت کالنی ژوڈر بڈگام سند روزن سان ہمشیر وکیل محترم ولی محترم محترم بشیر احمد ڈار ولد غلام رسول ڈار وحدت کالنی ژوڈر سند روزن رشت کن وات سان ہمشیر والد محترم سانس وکیل محترم شاہد شاہد اول منظور احمد ڈار ولد محمد اکرم ڈار بادی پورہ ژوڈر سند روزن نذیر احمد کھانڈے ولد محمد عبداللہ کھانڈے پنزی پورہ ژوڈر سندر روزن ساری چھنا موجود الحمد للہ یم زن منکو حسن طرف ولی محترم محترم بشیر احمد ڈار ولد غلام رسول ڈار وحدت کالنی ژوڈر سندر روزن شاہدن ہند موجودگی من پرچن یسن اللہ تعالیٰ سند یسن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سند طریقہ مبارک سی تبسم بشیر ڈاکٹر بشیر احمد ڈار وحدت کالنی ژوڈر سندر روزن یہند نفس زوجیت آو تہند ولایت ست بخشن عشرت مقبول بٹ ولد محمد مقبول بٹ شاہ پورہ وحتورہ بڈگام سند روزن محترم بشیر صاحب بیو دی مہر 15,70,602 روپیے یت اندر زن 15,70,602 بصورت زیورات 50,000 نقدی تو چھو بخشن الحمد للہ سمع الحمد للہ محترم منظور احمد ڈار نذیر احمد کھانڈے صاحب اتلو تو کچھ چھو تو چھا شاہد اچھا تو چھا شاہد اچھا تو چھا شاہد اچھا الحمد للہ سمع الحمد للہ یم زن سن ناکہ محترم برادر عشرت مقبول بٹ ولد محمد مقبول بٹ شاہ پورہ واتورہ بڈگام سند روزن شاہدن ہند موجودگی من پرچن یسن اللہ تعالیٰ سند یسن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سند طریقہ مبارک سد ولی محترم سند ولایت سد دون شاہدن ہند شہادت سد تبسم بشیر ڈاکٹر بشیر احمد ڈار وحدت کالنی ژوڈر بڈگام سند روزن یہند نفس زوجیت آو تہندس زوجیت اندر بخشن بڑیو دی مہر 15,70,602 بصورت زیورات 50,000 نقدی یہ سوری وصول سب دیو برادر عشرت صاحب تو شز قبول کرن الحمد للہ ثم الحمد للہ محمد مقبول بٹ نذیر احمد ڈار صاحب اتلو تھوت کچھ چھو تو چھا شاہد تو چھا شاہد تو چھا شاہد بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب العالمين.